أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه اطیع اللہ و اطیع الرسول ولا تبطلوا اعمالکم حضرات گرامی آداب و حقوق کے سلسلہ وار دروس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب و حقوق معلوم کر رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب و حقوق میں اب تک ہم نے یہ معلوم کیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا یہ آپ کا پہلا حق ہے اور آپ کے تعلق سے یہ پہلا ادب ہے۔ پھر ایمان کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حد درجہ محبت کرنا، اس کے تعلق سے ہم نے کل معلوم کیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہر چیز کے مقابلے میں حد درجہ محبت کیوں ہونی ہے۔ پھر اس کے بعد ہم نے یہ معلوم کیے کہ محبت کا لازمی نتیجہ ہے اطاعت و فرما برداری، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران کی اس آیت میں محبت کے امتحان کے ثبوت کے طور پر بیان فرمایا قل ان کنتم تحبن اللہ فاتبعونی، اگر تم اللہ سے محبت کے دعوے دار ہو تو دعوی محبت کی دلیل یہ ہے کہ تم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو، اطاعت کرو۔ پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب اور حقوق میں سے ایک ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جیسی محبت ہوتی ہے، آپ جن سے محبت کرتے ہیں ان سے بھی ہمیں محبت ہونی چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا یہ تقاضا ہے کہ آپ کی اطاعت ہو، اور آپ جن سے محبت کرتے تھے ان سے محبت ہو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے محبت کرتے تھے، ہمیں بھی اللہ سے محبت ہو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے جو شعائر ہیں، اللہ کی علامتیں ہیں، ان سے محبت کرتے تھے تو ہمیں اور آپ کو بھی ان سے محبت ہو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ اور مدینے سے محبت کرتے تھے، ہمیں اور آپ کو بھی مکہ اور مدینے سے محبت ہونی چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ اکرام سے محبت کرتے تھے، ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ صحابہ اکرام سے محبت کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے آل بیت میں سے جو ایمان کی حالت میں رہیں آل بیت سے محبت کرتے تھے، ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آل بیت میں سے جو ایمان کی حالت میں گزرے ہیں ان سے محبت ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن جن چیزوں سے محبت کرتے تھے ہمیں ان سے محبت کرنا چاہیے۔ ایسا ہو نہیں سکتا کہ نبی سے ہمیں محبت ہو اور نبی جن سے محبت کرتے تھے ان سے ہمیں عداوت ہو، یہ ایمان کہا قدا نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے اہل علم نے لکھا ہے اگر صحابہ اکرام میں سے کسی ایک صحابی سے بھی کوئی انسان بغض، نفرت، عداوت، کینہ، کپٹ رکھتا ہے اس کا ایمان اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہے، وہ اپنے ایمان کو برباد کر رہا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب اور حقوق کو بھی ملحوظ نہیں رکھ رہا ہے۔ کیونکہ یہ صحابہ اکرام
जिनसे अल्लाह ताला राजी हैं, रज़ियल्लाहु अन्हुम व रदू अन, अल्लाह इनसे राजी हैं और ये अल्लाह से राजी हैं। ये मुकाम मर्तबा सिर्फ साहबा इकराम को मिला हुआ है। साहबा इकराम हमारे और आपके लिए मेयार हक हैं। सहाबा ने जो किया, सहाबा के तरीके पर चलोगे हिदायत याफ्ता होगे, सहाबा का तरीका छोड़ दोगे तो गुमराह हो जाओगे। अल्लाह ने सूरतुल बकरा में फरमाया, फइन आमनु बिमिस्ल मा आमनतुम बि फकद इहतदौ। अगर ये दुनिया वाले यहूद नसारा हुनूद मुशरिकिन जितने हैं और ये मुसलमान सारे के सारे, अगर ऐ सहाबा इकराम तुम्हारे जैसे ईमान लेकर आते हैं तो ही हिदायत याफ्ता है। सहाबा इकराम को मेयार हक करार दिया गया और उनके इत्तिबा का हुक्म दिया गया। अल्लाह ताला ने सूरह तौबा आयत नंबर सूरह नंबर 9 आयत नंबर 100 में फरमाया, السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عن। वो लोग जो सहाबा इकराम में से मुहाजिर व अंसार सहाबा इकराम की इत्तिबा किए, उनके नक्शे कदम पर चले हैं, अल्लाह उनसे राजी हैं और वो भी अल्लाह से राजी हैं। यानी सहाबा के नक्शे कदम पर चलने वालों से अल्लाह ने उसी रजामंदी का इजहार किया जो रजामंदी का इजहार सहाबा इकराम से किया है, रदियल्लाहु अन्हुम व रदू अन। आज बहुत सारे लोग सहाबा इकराम पर कीचड़ उछाल रहे हैं, सहाबा इकराम को लान तान कर रहे हैं। सहाबा इकराम पर शक करना शरीयत में शक करने के बराबर है, क्योंकि सारी शरीयत सहाबा इकराम के जरिए से हम तक पहुंची है। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो तुम मेरे सहाबा इकराम के ताल्लुक से अल्लाह से डरना, अल्लाह अल्लाह फी असहाबी। मेरे सहाबा इकराम के ताल्लुक से अल्लाह से डरते रहना, उनको बुरा भला नहीं कहना, गाली गलोच नहीं करना है, क्योंकि उनसे मोहब्बत मेरी मोहब्बत की अलामत है, उनसे नफरत मुझसे नफरत की अलामत है, क्योंकि ये सहाबा इकराम मेरे महबूब हैं। और नबी ने फरमाया कि देखो तुम में से कोई आदमी, तुम में से कोई आदमी उहद पहाड़ के बराबर सोना खर्च करे अल्लाह के रास्ते में, तुम में से कोई आदमी उहद पहाड़ के बराबर सोना अल्लाह के रास्ते में खर्च करें, तो मेरे सहाबा इकराम में से एक सहाबी, मामूली दर्जे का सहाबी, अल्लाह के रास्ते में आधा मुद, आधा मुद का मतलब होता है कि एक केजी भी नहीं है, एक केजी भी नहीं है, कि आधा मुद अगर खजूर या जौ अल्लाह के रास्ते में खैरात किए हैं, तुम उहद पहाड़ के बराबर सोना खर्च करके सहाबी के उस आधे मुज्जौ के बराबरी को पहुंच नहीं सकते हो। सुभान अल्लाह, ये सहाबा इकराम का मुकाम है मेरे भाइयों। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का लाजिमी तकाजा है कि हम सहाबा इकराम से, आपके जो महबूब हैं उनसे हम मोहब्बत करें। आज कुछ लोग आले बैत के नाम से सिर्फ 5 लोगों से ही मोहब्बत का इजहार करते हैं, और उनके पास ये कि पंच तन पाक हैं, पंचा जो बिठाते हैं पंच तन पाक हैं, यानी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत अली, हजरत फातिमा, हजरत हसन, हजरत हुसैन रदियल्लाहु अन्हुम अजमाइन, ये 5 ही बस। हमारा सवाल ये है, हजरत फातिमा को तुमने ले लिया है, लेकिन फातिमा की माँ कहाँ है? क्या हजरत फातिमा की माँ आले बैत में शामिल नहीं है? कभी आपने सुना, जिक्र आया है? नहीं। नबी की बेटी को तुमने लिया है, नबी के नवासों को तुमने लिया है, नबी के दामाद को तुमने लिया है, लेकिन नबी के आले बैत में नबी की बीवियों को तुमने छोड़ दिया, और नबी की बीवियों में से बाद से तुम नफरत रखते हो, अदावत रखते हो, कैसे तुम मोमिन मुसलमान हो सकते हो और कैसे नबी के आदाब और हुकूक का ख्याल रख रहे हो? हजरत आयशा से तुमको नफरत है, अदावत है, हजरत उमर से तुम्हें चिढ़ है, नफरत है। याद रखिए, किसी सलफी आलिम ने क्या खूब कहा है, जब कुछ लोगों ने कहा कि हम बाबे उमर से हरम में दाखिल नहीं होंगे, बाबे उमर एक नाम है मदीने में, बाबे उमर एक नाम है, कहा कि हम मस्जिद नबवी में उस बाब से दाखिल नहीं होंगे जिसका नाम बाबे उमर है, तो सलफ़ी वाले आलिम ने कहा
اے عمر آپ کی کیا شان ہے ماشاءاللہ، اللہ نے آپ کی شخصیت کا روب و دبدبہ جو دیا ہے، جب آپ زندہ تھے آپ کے نام سے آپ کے راستے سے شیطان بھی چڑھتا تھا، شیطان اس راستے کو جاتا نہیں جس راستے میں حضرت عمر گزرے ہیں، شیطان بھی آپ سے چڑھتا اور پریشان ہوتا تھا، آپ کی وفات کے بعد بھی شیطان نما لوگ آپ کے نام سے چڑ رہے ہیں، اللہ اکبر، کیا انہوں نے زبردست استدلال کیا ہے۔ یاد رکھیے عمر اور ایسے دیگر صحابہ اکرام سے نفرت و عداوت رکھنا ایمان کو برباد کرنے کے برابر ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق و آداب میں سے یہ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت تائید کرنا، آپ کی طرف سے دفاع کرنا، نصرت اور تائید اور آپ کی طرف سے دفاع کرنا کہ آپ پر کوئی کیچڑ اچھالے، آپ کے خلاف کوئی اناپ شناپ بکے، آپ کے بارے میں کوئی کچھ کامنٹ کریں، تو ہمیں چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دفاع کریں، نصرت اور تائید کے لیے آگے آئیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت کے لیے ہمیں آگے آنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہر نبی سے یہ وعدہ لیا کہ تم آخری نبی پر ایمان لاؤ گے، وَلَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّ، تم ان کی مدد بھی کرو گے، نصرت بھی کرو گے، تائید بھی کرو گے، ایمان بھی لاؤ گے۔ ایمان کا تقاضا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت تائید اور مدد کی جائے۔ حاضرین یہاں پر ایک بات غور سے سننا، آج دشمن ہمیں اسلام، نبی، اللہ، رسول، قرآن، دین کے نام پر اکساتے ہیں، بھڑکاتے ہیں، بھڑکا کے ہمیں روڈ پہ لے کر آتے ہیں، روڈ پہ لا کے ہمارے نوجوانوں سے ان کو بھڑکا کے اور گلا کے اکسا کے غلط کام کرواتے ہیں، کرنے کے بعد انہوں نے جو کیا، شروعات جو کیے، کامنٹ کیے، وہ سب دب جاتا ہے اور مسلمانوں کو ایک ہائی لائٹ کر کے بتایا جاتا، دیکھو کیسے لوگ ہیں۔ اس لیے حالات کو ہمیں سمجھنا ہے کہ ہم کہاں ہیں، کون سی سچویشن میں ہیں، حالات کیا ہیں، تقاضا کیا ہے کہ نبی کے خلاف کوئی کامنٹ کریں اور ہم روڈ پہ آ جائیں، راستے پہ آئیں، قانون کو ہاتھ میں لے لیں، نہیں، قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا ہے، قانونی کاروائی کرنا ہے، قانونی کاروائی کرنا ہے۔ قانون سے آپ کو انصاف ملا اچھی بات ہے، نہیں تو اللہ کے حوالے کر دو، اللہ کے حوالے کر دو، اللہ دیکھ لے گا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید سورۃ الحجر کے آخری آیتوں میں فرمایا اِنَّكَ فَيْنَاكَ الْمُسْتَحْزِينَ، اے نبی آپ کی انسلٹ کرنے والوں سے ہم کافی ہے۔ اللہ اکبر، نبی کا مقام دیکھو، کہا کہ اے نبی آپ کے انسلٹ کرنے والوں سے ہم کافی ہیں، ہم دیکھ لیں گے، ہم نمٹ لیں گے۔ ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ نبی کی تائید اور نصرت میں ہم قانونی طور سے کاروائی کریں گے، قانون ہاتھ میں نہیں لیں گے، غلط قدم نہیں اٹھائیں گے، صحیح قدم اٹھائیں گے، غلط قدم نہیں اٹھانا ہے۔ اور دشمن یہی کرتے ہیں، بھڑکا کے، اکسا کے کامنٹ کرتے، کوئی کارٹون لکھتا، کوئی کچھ کامنٹ کرتا، کوئی کچھ کہتا ہے، اور ظاہر سی بات ہے مسلمانوں کو ان سے محبت ہے، اور محبت کے تقاضا ہے، ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ہمیں وہ غیرت آتی ہے، لیکن اس کو کنٹرول کرنا۔ مکے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں ہوتی تھی، آپ کے چہرے پہ تھوکا گیا، آپ کو مارا گیا، پٹا گیا، آپ سجدے کی حالت میں تھے، آپ کے جسم مبارک پر اوجھڑی ڈالی گئی، اونٹ کی بوٹی لا کے ڈالی گئی، آپ پریشان ہو گئے، آپ سجدے کی حالت میں تھے، آپ کی گردن پہ چادر ڈال کے مروڑ کے آپ کے سانس بند کرنے کی کوشش ہوئی، آپ کے راستے میں کانٹے بچھائے جاتے تھے، اوجھڑیاں ڈالی جاتی تھی، گندگیاں ڈالی جاتی تھی، آپ پر قسم قسم کے القاب لگائے جاتے تھے، شاعر کہا، ساحر کہا، جادوگر کہا، دیوانہ کہا، مجنون کہا، کیا کیا بتائیں، ہے کہ نہیں، کتنے کامنٹ کیے لوگ، یہاں تک کہ نبی کا دل سینہ تنگ ہونے لگا کہ میں اتنے ہمدرد ان کے ہوں، اتنے خیر خواہ ہوں، اور یہ لوگ ہیں کہ میرے پیچھے ایسے ایسے اناپ شناپ کامنٹ کر رہے ہیں۔ یہ نئی بات نہیں ہے، نبی کے زمانے میں بھی خود ہوا ہے۔ اللہ نے سورہ ہجر کی آخری آیتوں میں فرمایا وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ،
आई नबी हम जानते हैं ये कुफार और मुश्रिकीन आपके ताल्लुक से जो कह रहे हैं इसकी वजह से आपका सीना घुट रहा है, घुटन आपको हो रही है, कूफ्त हो रही है, तकलीफ हो रही है, लेकिन याद रखो यही आज हमें भी तालीम है। فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ। سورہ حجر کی آخری تین چار آیتیں ہیں کہ اے نبی آپ کی انسلٹ کرنے والوں سے ہم کافی ہو جائیں گے، آپ ان کو چھوڑو، ان کو اپنی حالت پہ چھوڑو، بولنے دو بولنے دو، آپ نیک بنو، سجدہ کرو، عبادت کرو، اللہ کی تسبیح اور تحمید بیان کرو اور مرتے دم تک اللہ کی عبادت میں لگے رہو۔ آج یہی پیغام ہمارے لیے ہے۔ وہ کامنٹ کر رہے ہیں، قانونی کاروائی کرو، قانون ہاتھ میں مت لو، انصاف نہیں ملا چھوڑ دو، اللہ دیکھ لے گا۔ اللہ کیسے دیکھتا ہے یہ انشاءاللہ میں آپ کو آگے بتاؤں گا کہ نبی کی جو انسلٹ کرتا ہے، نبی کی جو توہین کرتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کیسے ان سے کافی ہو جاتا ہے اور اللہ کیسے ان کو دنیا میں سزا دیتا ہے۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کا وعدہ ہے، جو بھی نبی کی توہین کرتا ہے، نبی کی انسلٹ کرتا ہے، اللہ اس کو دنیا میں سزا دیتا ہے اور عبرت ناک سزا دیتا ہے۔ میں آپ کو نبی کے زمانے سے لے کر آج کے زمانے تک کے انشاءاللہ مثالوں کے واقعات کے ذریعے سے بتاؤں گا کہ نبی کی انسلٹ کرنے والوں سے اللہ کیسے کافی ہو جاتا ہے اور ہمیں ایسے حالات میں کیا کرنا۔ جب مکی حالات میں صحابہ اکرام کمزور تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کمزور ہیں، آپ کے پاس حکومت نہیں ہے، تعداد نہیں ہے، تیاری نہیں، کچھ نہیں ہے، ایسی صورتوں میں ایمان، عقیدے، اخلاق، کردار، تسبیح، تحلیل، اس کی طرف، صبر کی طرف لپکے، ہمیں وہی کرنا ہے۔ یہاں پر آج ہم کمزور ہیں، ایسی صورت میں روڈوں پہ اترو گے، غلط کچھ کرو گے، پورا معاملہ الٹا ہو جائے گا، جیسے ہر بار ہو رہا ہے، ہر بار ہو رہا ہے۔ دشمن جال بچھاتے ہیں اور ہم جال میں پھنستے جاتے ہیں۔ اس لیے یاد رکھو، یہ کامنٹ کریں، قانونی کاروائی کرو، کچھ ہوا ٹھیک ہے، نہیں چھوڑ دو۔ ایک سے دو بار، دو سے تین بار کرنے کے بعد خاموش ہو جائیں گے، بھائی کوئی فائدہ نہیں ہو رہا، ورنہ اللہ اکبر۔ نبی آپ کی کیا شان ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ آج غیروں کو بھی اپنے پولیٹکس کو چلانے کے لیے آپ کے نام کا سہارا لینا پڑ رہا ہے۔ جو شاعر ہونا چاہتا ہے وہ نبی کا نام لیتا ہے، نبی پر کامنٹ کرتا ہے، نبی کا کچھ یہ کرتا ہے، ان کو بھی شاعر ہونے کے لیے، میڈیا پہ آنے کے لیے ہمارے نبی کا، ہمارے اسلام کا اور ہمارے اللہ کا سہارا لینا پڑ رہا ہے۔ یہ بھی نبی کی شان ہے۔ دعا کیجیے رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق و آداب کا پاس و لحاظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو جانتے نہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی سمجھنے اور جاننے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، صلی اللہ علیہ نبینا محمد۔